ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ جی بڑے حبیبی آغا شیر شاہ انڈا مارکیٹ کراچی. ویڈیو کو لائک کیجیے, ساتھ میں شیئر ضرور کیجیے. آج آپ کو دکھانے جا رہا ہوں, یہ یورپ کا مال ہے, بچہ کچرا, کیونکہ اس میں آپ کو دکھاتے ہیں کس طرح کا مال ہے. رنیش دے سر, ہائے رنیش دے. تم موبائل لے پکش یہ بہت بڑا بندن ہے کیونکہ مطلب مال اس میں بھی بہت زیادہ ہے تو ویڈیو بڑی ہو جائے گی, اس وجہ سے میں آپ کو جو ہے تھوڑا سا جو ہے 4 منٹ تک ویڈیو اس میں دکھاتا ہوں. پورا سو 4 منٹ اسٹاپ. بس کم یار, 4.5 منٹ سوئے یار, اللہ سن میں چڑھائی سوئے. Thank you.
गाड़ी तुम्हारा सोसाइटी पानी के बन जाएगा।